الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. قربانی کرنا جو شخص حج پہ نہیں ہے اس کو غیر حاجی کہا جاتا ہے، اور غیر حاجی کے لیے قربانی کرنا مستحب ہے، اور قربانی کے جانور کی شرائط کا پورا ہونا بھی غیر حاجی کے لیے مستحب ہے کہ اس کی قربانی کے جانور میں شرائط پوری ہوں. تو چونکہ وہ شخص غیر حاجی ہے، اس لیے اگر وہ عیبدار جانور کی قربانی بھی کرتا ہے، مثلا سینگ ٹوٹا ہوا ہے، کان کٹا ہوا ہے، یا کوئی اور عیب ہے جانور میں، تو غیر حاجی شخص کے لیے عیبدار جانور کی قربانی ہو جاتی ہے. لیکن بہتر اور افضل یہ ہے کہ غیر حاجی شخص بھی عیبدار جانور قربان نہ کرے اور عیب سے پاک جانور کی قربانی کرے، صحیح ہو، سالم جانور کی قربانی کرے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم.